अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, मेरा नाम अब्दुर्रहमान है। दोस्तों, आज मैं आपको बताऊंगा कि बलूचिस्तान के 9th 10th फर्स्ट ईयर और सेकंड ईयर के 2020 के एग्ज़ाम्स कैंसिल हो चुके हैं या नहीं। अगर कैंसिल हो चुके हैं तो बलूचिस्तान के 9th 10th फर्स्ट ईयर और सेकंड ईयर के स्टूडेंट्स की प्रमोशन पॉलिसी क्या होगी, यानी उनको प्रमोट किस तरह से किया जाएगा। वीडियो को आखिर तक देखिए और जानिए इसी के बारे में। अगर आप हमारे चैनल के ऊपर नए हैं और इस तरह की पूरे पाकिस्तान से स्कूल्स, कॉलेजेस और यूनिवर्सिटीज़ के एडमिशन रिज़ल्ट, स्कॉलरशिप्स और बेतहाशा एजुकेशनल न्यूज़ के साथ आप वीडियोस देखना चाहते हैं तो इस चैनल को अभी सब्सक्राइब करें और इस बेल के आइकन के ऊपर भी प्रेस कर दें ताकि हमारी वीडियोस के नोटिफिकेशंस सबसे पहले आपको भी मिल सके। चलिए शुरू करते हैं दोस्तों। और आप सबसे पहले आपको बताते हैं कि बलूचिस्तान के 9th 10th फर्स्ट ईयर और सेकंड ईयर के स्टूडेंट्स के एग्ज़ाम्स कैंसिल हो चुके हैं या नहीं। उसके बाद आपको बताएंगे कि अगर कैंसिल हो चुके हैं तो आपकी प्रमोशन पॉलिसी क्या होगी बलूचिस्तान के 9th 10th फर्स्ट ईयर और सेकंड ईयर के स्टूडेंट्स को प्रमोट करने की। 40 लाख बच्चों के 9वीं, 10वीं, 11वीं और 12वीं के एक साथ इम्तिहानात का रिस्क नहीं ले सकते, ये वजीर तालीम शफकत महमूद साहब ने कहा। आपको ये बताएं कि चारों सूबाई वज़राए तालीम और जो दीगर मुतल्लिका हुकाम थे उनके इजलास में जो फैसले हुए हैं ये मुतफ़िक़ा फैसले किए गए हैं। सो अंडरस्टैंडिंग ये है कि तमाम सूबों के अंदर जो ये बात है इसका इतलाक़ होगा। दोस्तों, जैसा कि आपने वीडियो के अंदर देखा और यहाँ पे बताया गया है कि ये पॉलिसी जो है वो तमाम स्टूडेंट्स के लिए है, पूरे पाकिस्तान के जितने भी सूबे हैं उनके लिए है। यानी पूरे पाकिस्तान के सूबों के 9th 10th फर्स्ट ईयर और सेकंड ईयर के एग्ज़ाम्स कैंसिल कर दिए गए हैं और ये जो पॉलिसी है इम्तिहान पास करने की, ये तमाम सूबों के ऊपर लागू होगी। लेकिन बलूचिस्तान के एजुकेशन मिनिस्टर की जानिब से अभी तक कोई बयान नहीं आया है, ना ही बलूचिस्तान हुकूमत की जानिब से अभी तक कोई ऑफिशियल नोटिफिकेशन आया है। सिंध और पंजाब के हवाले से तो आ चुका है और उन्होंने प्रमोशन पॉलिसी एक्सेप्ट कर ली है और एग्ज़ाम्स भी कैंसिल कर दिए हैं, लेकिन बलूचिस्तान की जानिब से अभी तक नहीं आए। लेकिन हम आपको प्रमोशन पॉलिसी ये पूरी बता देते हैं। दोस्तों, पहला पॉइंट, सबसे पहला फ़ैसला तो ये हुआ है कि इसी साल बोर्ड के सालाना इम्तिहान मनसूख हो गए हैं, यानी तमाम एग्ज़ाम्स 9th 10th फर्स्ट ईयर और सेकंड ईयर के कैंसिल कर दिए गए हैं। किसी भी बोर्ड में सालाना इम्तिहानात नहीं होंगे। दूसरा पॉइंट, इसके बाद शफकत महमूद का कहना था कि 9th और 11th क्लास का इम्तिहान बिल्कुल नहीं होगा। 9th और 11th क्लास का जो एग्ज़ाम्स हैं 2020 के उनको देने थे वो नहीं होंगे, जबकि इनको अगले साल यानी 10th और 12th में प्रमोट कर दिया जाएगा। 9th और 11th क्लास के 2020 के अभी के एग्ज़ाम्स नहीं होंगे, इनको 10th और 12th क्लास के अंदर प्रमोट कर दिया जाएगा। इसके लिए इनका रिज़ल्ट अगले साल के बोर्ड इम्तिहान के मुताबिक तय पाया जाएगा, यानी 9th के लिए 10th और 11th के लिए 12th मुताबिक नंबर्स दिए जाएंगे। यानी जो 9th और 11th क्लास के अभी के जो स्टूडेंट्स हैं जो एग्ज़ाम्स देना चाहते थे 2020 के अंदर, उनको प्रमोट कर दिया जाएगा 10th और 12th क्लास के अंदर। लेकिन उनका जो 9th का और 11वीं क्लास का जो रिज़ल्ट इन्होंने चूँकि पेपर अभी नहीं दिए, इनका रिज़ल्ट जब वो 10th और 12th क्लास का एग्ज़ाम्स देंगे उसके अंदर उनके जो नंबर आएंगे वही नंबर उनको 9th और 11th क्लास के अंदर दिए जाएंगे। यानी आसान अल्फाज के अंदर आपको बता दिया जाए कि 9th क्लास के अंदर अब अगर आप हैं तो आपका अभी एग्ज़ाम नहीं होगा, आप 10th के अंदर प्रमोट कर दिए जाएंगे। जब आपका अगले साल 10th क्लास का एग्ज़ाम होगा, आपके जो 10th क्लास के अंदर जो नंबर आएंगे वही नंबर आपको जो 9th क्लास के अंदर आपको प्रमोट कर दिया जाएगा उसी के नंबर आपको दिए जाएंगे। इसी तरह 11वीं क्लास के लिए भी यही फार्मूला होगा। उसके बाद दोस्तों, यहाँ पर देख सकते हैं आप, रिज़ल्ट कार्ड में टोटल नंबर दर्ज किए जाएंगे, जबकि सब्जेक्ट वाइज नंबर नहीं होंगे। जो आपकी 12th और 10th क्लास की जो मार्कशीट होगी उसके अंदर सब्जेक्ट वाइज नंबर नहीं होंगे, टोटल नंबर आपको दिए जाएंगे। उसके बाद तीसरा जो ऐलान है, 12वीं और 10वीं वाले तलबा को भी प्रमोट कर दिया जाएगा। इनको 9th और 11th के मुताबिक नंबर्स दिए जाएंगे।
ٹھیک ہے دوستو، جو ابھی 2020 کے اندر 10th اور 12th کلاس کا ایگزامس دینا چاہتے تھے ان کو پروموٹ کر دیا گیا ہے، ان کا ایگزامس نہیں ہوگا اور ان کے کل رزلٹ میں 3% نمبر کا اضافہ کر دیا جائے گا، اور جو 10th اور 12th کلاس کے ابھی جو 2020 کے اندر جو ایگزامس دینا چاہتے تھے بچے اب تو کینسل ہو گئے ہیں، اب ان کو جو ہے وہ پروموٹ کر دیا جائے گا، اور ان کا جو رزلٹ تھا 11ویں اور 9ویں کلاس کے اندر اس کے ساتھ ان کو جو ہے وہ 3% اضافی دی جائے گی، یعنی ابھی جو 12th کلاس کے جو اسٹوڈنٹس ہیں ان کو پروموٹ کر دیا جائے گا، لیکن ان کی 11ویں رزلٹ کے بنیاد پہ ان کا جو 11ویں کلاس کا جو رزلٹ ہوگا اس کے اندر 3% شامل کی جائے گی مزید، یعنی اگر 11ویں کلاس کے اندر آپ کی 60% تھی تو آپ کی 63 ہو جائے گی۔ اسی طرح سے دوستو جن کی 9ویں کلاس کے اندر 70% تھی تو ان کو 10th کلاس کے ابھی جو ایگزامس کے اندر 3% بڑھا کے 73 کر دی جائے گی، یعنی جو 12th اور 10th کلاس کے اسٹوڈنٹس ہیں ان کو ان کی پچھلی کلاسز کے رزلٹ کی بنیاد پر پروموٹ کر دیا جائے گا اور 3% اضافی دی جائے گی ان کو۔ سبجیکٹس میں الگ نمبر نہیں دیے ہوں گے، طلبہ یونیورسٹی میں داخلہ لے سکیں گے، اس میں میڈیکل والے بھی شامل ہیں۔ ٹھیک ہے دوستو، جب 12th کلاس کو پروموٹ کر دیا جائے گا تو وہ یونیورسٹی کے اندر شامل ہو سکتے ہیں ایڈمیشن کے اندر۔ جن طلبہ نے 9th اور 11th میں 40% تک مضامین فیل کیے ہیں ان کو باقاعدہ پاسنگ مارکس دیے جائیں گے، ان کو بھی پروموٹ کر دیا جائے گا۔ تو دوستو جو 9th اور 11ویں کلاس کے اندر مثال کے طور پر آپ کے سبجیکٹس 8 سبجیکٹس تھے یا 6 سبجیکٹس تھے، اگر ان سبجیکٹس میں سے آپ نے اگر 40% سبجیکٹس کے اندر آپ فیل ہوئے ہیں، 60% کے اندر پاس ہوئے ہیں، تب بھی آپ کو جو 40 سبجیکٹس کے اندر 40% یعنی پرسنٹیج سبجیکٹس کے اندر آپ فیل ہوئے ہیں تو آپ ان سبجیکٹس کے اندر آپ کو پاس کر کے پروموٹ کر دیا جائے گا، یعنی آپ نے 9th اور 11th کلاس کے اندر اگر آپ کے 40% ٹوٹل سبجیکٹس میں سے 40% آپ اگر فیل ہوئے ہیں سبجیکٹس کے اندر تو آپ کو پروموٹ کر دیا جائے گا اور ان پیپرز کے اندر آپ کو پاس کر دیا جائے گا۔ اس کے بعد دوستو مزید جو اعلانات ہیں وہ یہ ہیں کہ آپ کے اس کے علاوہ باقی طلبہ کے لیے 4 کیٹیگریز تیار کی ہیں۔ پہلے جو طلبہ اپنے پچھلے رزلٹ سے مطمئن نہیں ہیں، وہ طلبہ و طالبات جو اپنے پچھلے رزلٹ سے مطمئن نہیں ہیں، جو طلبہ کمپوزٹ امتحان دینا چاہتے ہیں، وہ طلبہ و طالبان جو کمپوزٹ یعنی امپروو کے لیے دونوں کلاسز یعنی 9th 10th یا 11th اور 12th کلاس کے ایگزامس دینا چاہتے ہیں امپروو کے لیے، جن طلبہ نے کچھ پیپرز کینسل کیے ہیں اور ان سے مطمئن نہیں، جن اسٹوڈنٹس نے جو پیپر کینسل کیے یعنی جس کے اندر اسکروٹنی وغیرہ جو بھی کچھ لگوایا ان سے مطمئن نہیں ہے تو وہ بھی اسٹوڈنٹس۔ اس کے علاوہ چوتھے ہیں جن کے پاس 40% سے زیادہ مضامین فیل ہیں، اور چوتھی کیٹیگری ان اسٹوڈنٹس کی جو 40% سے زیادہ یعنی آپ کے ٹوٹل سبجیکٹس 8 تھے یا اس میں سے اگر پرسنٹیج نکالی جائے تو آپ کی 100% بنتی ہے، اگر 100% میں اس میں آپ اگر 40% کے اندر سبجیکٹس کے اندر پاس ہوئے ہیں تو آپ کو پروموٹ کر دیا جائے گا، اگر 40% سے زیادہ کے اندر اگر آپ فیل ہوئے ہیں تو آپ کو پروموٹ نہیں کیا جائے گا، اور آپ کے لیے یہ چوتھی کیٹیگری اور یہ ان چاروں کیٹیگریز کے اسٹوڈنٹس کا اسپیشل امتحان ہوگا جو کہ سپٹمبر اور نومبر میں ہوگا۔ ان 4 طلبہ و طالبات کے لیے اسپیشل ایگزام ہوگا اور ان کو پروموٹ نہیں کیا جائے گا، ان کا سپٹمبر اور اکتوبر میں امتحان ہوگا۔ اس کے بعد دوستو وفاقی وزیر تعلیم جناب شفقت محمود صاحب نے طلبہ سے درخواست کی ہے کہ وہ 1 جولائی تک اپنے کنسرنڈ بورڈ کو مطالعہ کریں کہ وہ کس کیٹیگری کے مطابق اسپیشل امتحان دینا چاہتے ہیں۔ تو وفاقی وزیر تعلیم کا کہنا ہے کہ ان 4 کیٹیگریز میں سے اگر کوئی بھی اسٹوڈنٹس ہیں ان 4 کیٹیگری کے، وہ اپنے متعلقہ بورڈ یعنی اپنے بورڈ جہاں سے وہ امتحان دے رہے تھے وہاں بتائیں کہ ہم اس کیٹیگری کے ہیں اور ہم اسپیشل امتحان کے اندر شامل ہونا چاہتے ہیں، اور یہ 1 جولائی تک جو ہے کر سکتے ہیں۔ یہ تمام فیصلے اور فارمولے حکومتی ارکان اور بورڈ منتظمین سے باقاعدہ مشاورت کے بعد طے پائے ہیں، یہ فارمولے حتمی ہیں، ان میں کوئی تبدیلی نہیں کی جائے گی۔ تو دوستو مجھے امید ہے کہ آپ کو آسان الفاظ کے اندر سمجھ آیا، ابھی بھی اگر آپ کو نہیں سمجھ آیا تو آپ کمنٹ کر سکتے ہیں، ہم مزید آپ کو بتانے کی کوشش کریں گے، ہم آپ کے لیے بیٹھے ہیں، ہم نے آپ کے لیے ایک چینل بنایا۔ اگر ویڈیو اچھی لگی تو لائک، اس کے علاوہ کمنٹ، اس کے علاوہ اس کو شیئر کریں تاکہ دوسرے اسٹوڈنٹس کو بھی اس کے بارے میں پتہ چل سکے۔ اللہ حافظ دوستو، پاکستان زندہ باد۔